بچے کا گھر میں سب سے پہلے تعارف ماں سے ہوتا ہے، اپنے ابا سے بعد میں ہوتا ہے. بچہ ہو بچی ہو، گھر میں وہ سب سے پہلے اپنے ماں کا تعارف کرتی ہے، وہ ماں کو زیادہ جانتی ہے، ماں کو زیادہ پہچانتی ہے. اماں بتاتی ہے یہ تیرا ابا ہے. یہ عجیب بات ہے کہ اللہ پاک اس کی گھٹی کے اندر، فطرت کے اندر ماں کا تعارف ڈالتا ہے. باپ کا تعارف ماں کراتی ہے، نانی دادی کا تعارف ماں کراتی ہے، وہ بعد میں ہوتا ہے. ماں کا تعارف اللہ اس کی گھٹی میں ڈالتا، فطرت میں ڈالتا. رونے والے بچے کو ابا بھی اٹھائے تو وہ چپ نہیں کرتا، بھائی بھی اٹھائے تو چپ نہیں کرتا. اماں کی گود ایک ایسی ہوتی ہے، جاتا ہے وہ رونے والا چپ کر جاتا ہے. یہ کون سمجھاتا ہے اسے؟ کون بتاتا ہے اسے؟ مرغی ہمارے لیے تو کھانے والی چیز ہے، مرغا ہو یا مرغی ہو. کبھی ہم اگر ان سے بھی سبق لے لیں، ہمیں درس ملتا ہے. وہ بھی چیل کو دیکھ کر، بلی کو دیکھ کر اپنے بچوں کو اپنے پروں میں ایسی چھپاتی ہے، اور کبھی کبھی چیل پہ ایسی جھپٹتی ہے وہ کہ چیل بھی اڑنے پہ مجبور ہو جاتی، بلی پہ ایسی جھپٹتی ہے کہ اگر بلی اس کے بچوں پہ حملہ کرنا چاہے. اور بچوں کو کون سمجھاتا ہے کہ یہ تمہاری ماں ہے؟ وہ دوڑتے ہیں ماں کے پروں میں چھپ جاتے ہیں، وہ ایسے چھپا کے پھر بیٹھ. دونوں کی فطرت کے اندر اللہ ڈالتا ہے، یہ تمہاری ماں ہے اور یہ تمہارے بچے ہیں. جانوروں کے اندر، جانوروں کے اندر بھی اللہ پاک یہ چیز. ہائے ہائے، محمد مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں، کاش تمہیں بھی اپنی ماں کی سمجھ آ جائے ماں کیا ہوتی، کاش تمہیں اپنے باپ کی سمجھ آ جائے باپ کیا ہوتا. جانور سمجھتا ہے، کتے سمجھتے ہیں. آج کا نوجوان ماں کو بھی گالی دیتا ہے، باپ کو بھی گالی دیتا ہے. ہم جانوروں سے بھی گئے، جانوروں سے بھی گئے. ایک بات کہہ کے میں آگے چلتا ہوں. حضرت حلیمہ ایک بات کہتی ہیں کہ جب ساری دائیاں حضور کو یہ کہہ کر اٹھانے سے انکار کر گئیں کہ بچہ یتیم ہے، تو میں جب در رسالت پہ آئی تو مجھے دیکھتے ہی جناب آمنہ نے پہلے ہی کہہ دیا بچہ یتیم ہے. اس لیے کہ جب وہ تانے دینے لگی کہ بچہ یتیم ہے تو ماں کے دل پہ چوٹ لگتی تھی. کہتی مجھے عبداللہ یاد آ جاتے تھے. عورتیں کیسی ہیں جو آتے ہی تانا دے دیتی ہیں یتیم ہے، ہمیں کیا ملے گا؟ دائی حلیمہ کہتی ہے مجھے بھی آمنہ نے کہہ دیا یتیم ہے. میں نے کہا آمنہ مجھے پتا ہے یتیم ہے، پہلے دکھا تو صحیح، نصیب میں ہوا تو لے جاؤں گی. فرماتی ہیں جب چہرے سے چادر اٹھائی، میں نے حضور کی انگلی پکڑی تو حضور نے میری انگلی کو مضبوطی سے پکڑ لیا، میں انگلی چھڑا نہیں سکی. میں اس بچے کو اٹھانے پہ مجبور ہو گئی. اب اسی سے میں یہی بات کہہ کے میں آگے چلوں کہ بچپن میں دائی حلیمہ کی انگلی کو اس مضبوطی سے پکڑ کر رسول کون و مکان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو درس دیا کہ ماں کے دامن کو کبھی نہ چھوڑ لیں. ماں کی انگلی ہو، ماں کی گود ہو، جنت کی ہزاروں نعمتیں ان پہ قربان کی جا سکتی، ہزاروں نعمتیں قربان کی جا سکتی. جن کی مائیں زندہ ہیں اللہ ان کی ماؤں کو لمبی زندگی دے، آمین. جن کی مائیں اس دنیا سے جا چکی ہیں اللہ ان کی قبروں کو اپنے نور سے بھر دے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ. کروڑوں درود و سلام اس پاک نبی پر کہ جس نے ماں باپ کی امت کو سمجھ سکھائی ہے ماں باپ کیا ہوتا ہے.